ناظرین آپ کو اہم خبر سے آگاہ کریں گے. اسلام آباد میں پریس کانفرنس کرتے ہوئے مرکزی ترجمان فواد چودھری نے نواز شریف کو بھی آڑے ہاتھوں لیا. انہوں نے کہا نواز شریف اور ان کے وکلاء مقدمات کو لٹکانے کی کوشش کر رہے ہیں. ریحام خان پر تنقید کرتے ہوئے کہا ان کی فلم آنے سے پہلے ہی فلاپ ہو چکی.